امی کی آمد کا بہت شکریہ میں تہے دل سے شکر گزار ہوں کہ آپ لوگوں نے اپنے قیمتی وقت سے تھوڑے سے لمحات ہمارے لیے بھی نکالے کچھ لمحات ہمیں بھی دیے کتاب دوستی کے حوالے سے ہمارا آج یہ پہلا سیشن تھا امید کرتی ہوں کہ انشاءاللہ ہر دو ماہ میں ایک سیشن جو ہے وہ ہم رکھا کریں گے ایک کتاب کے حوالے سے کسی افسانے کے حوالے سے شاعری کے حوالے سے کسی بھی صنف سخن کے حوالے سے انشاءاللہ ہم دو ماہ میں ایک سیشن جو ہے وہ ضرور کیا کریں گے اور آپ سب کو میں ان ایڈوانس انوائٹ کرتی ہوں کہ پلیز آپ لوگوں تک کارڈس پہنچائے جائیں گے آپ لوگ ضرور آیا کیجئے اور جتنے بھی یہ نئے ممبرس جو ہیں ہماری جتنی بھی نئی خواتین ہیں جو کہ لکھنا جانتی ہیں پڑھنا جانتی ہیں سوچ رکھتی ہیں عقل رکھتی ہیں فہم رکھتی ہیں ادراک رکھتی ہیں صرف اور صرف ایک ایسا پلیٹ فارم ایک ایسی چھتری ایک ایسی چھایا جو کہ ینگ ویمن رائٹرز فورم نے ان کو پرووائڈ کر دی ہے تو پلیز آپ بھی آئیے اپنے ساتھ مزید بہت اچھا لکھنے والی نہ ہوں اچھا سننے والی اور اچھا پڑھنے والی خواتین کو بھی اکٹھا کیجیے اور میں امید رکھتی ہوں کہ اب کسی شاعر کو یہ گلا نہیں کرنا پڑے گا کہ کتابیں جو ہیں وہ بند شیشوں کی الماریوں سے جھانک رہی ہیں اب کتابوں کو ہم نے الماری کھول کے پڑھنا ہے اور آگے تک پہنچانا ہے کتاب سے محبت کیجیے میرا آج کا پیغام یہی ہے بہت شکریہ